सम्मानित करूंगा केवल भूखे और भय कलाकार जहां पर जो स्थापना में बहुत गए हम कैसे जानते हैं कि हम किसी भी तकलीफ का आवाज कुरान पाक की तिलावत से करते हैं, इसलिए कुरान पाक की तिलावत के लिए मैं शादाब को गुजारिश करूंगा कि हमारे ऊपर तिलावत कुरान पाक करें। क्या बात अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह ताला वबरकातुहू। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والزيتون غلط کہتے ہیں جو کہتے ہیں جنت سب سے اعلیٰ ہے غلط کہتے ہیں جو کہتے ہیں جنت سب سے اعلیٰ ہے مدینے کا آخری کوچا جنت سے نکالا ہے اور ہماری پڑھنے کی بہن آپ کو بتائی کی طرف سے ہمارا سلام سب کو مقبول اور آپ کو یوم مبارکباد اور آج ہمیں یہ موقع یہاں پر قرآن شریف پڑھنے کا ملا ہے باقی وہ تمام جو میں جاتا رہتا ہوں پڑھتا رہتا ہوں لیکن آج ہماری خوش نصیبی ہے مولانا محمد والا سیدنا مولانا محمد والا سلیم سلام و سلام علیکم یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بولو اللہ اکبر اللہ بولو اللہ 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 بولو اللہ
ہلو ہلو اور اپنی تقریر پیش کریں. ہر بار موجود ہیں یہاں پر؟ شاداب شاداب آئے اور اللہ نے بار بار اپنی تقریر. السلام علیکم و رحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ. نظم میں تین چار اشعار سماعت فرمائے. ستاروں سے آگے جہاں ستاروں سے آگے جہاں اور بھی ہے
تو اکیلے گھر گزر لگے پہلے مقام سے گزر مصر و حجاز سے گزر فارس و شام سے گزر تیرا امام بے حضور تیری نماز بے حضور ایسی نماز سے گزر ایسے امام سے گزر مگر آپ جہاں سے گزر رہے تھے وہاں پر کچھ پریشانی لوگوں کو ہو رہی تھی اس لیے گزرنے کا تھوڑا ضرور خیال رکھے وقت ہمارے پاس بہت کم ہے اس لیے جتنے بھی پارٹیسپینٹ ہم آئیں گے ان سے مخصوص طور پر میری گزارش ہے کہ وہ 2 منٹ سے زیادہ نہ لیں